یہ کلام سننے کی خواہش ظاہر کی ہے. اگر یاد ہو تو سنا دیں. الحمدللہ مجھے اعلیٰ حضرت کے تقریباً سارے کلام سارے میں تو الحمدللہ پڑھتا ہوں اعلیٰ حضرت کو, لیکن چونکہ یہاں اکثر ایسے لوگ کی ہے کہ جو اردو مشکل سمجھتے ہیں, تو اس لیے میں ذرا ان کی سطح پر آ کر آسان کلام پڑھتا ہوں, ورنہ میں ان کی آج ان کی فرمائش بڑی کلام پڑھتا ہوں, پھر کلام دے کلام کا شکر. نعت کیا ہوتی ہے؟ یہ ہے نعت کالا دمتی. آرزِ شمس و قمر سے بھی ہے انور ایڑیاں, ہائے
آئے اس پتھر سے اس سینے کی قسمت بوڑی ہے جس کے دل میں یوں کرے گھر
نازک امہانی کے گھر حضور آرام فرمائے سبحان اللہ حضور آرام فرمائے اللہ نے بلا شریف کو جا جیو بھنگ بولا معراج کی رات جا جبریل محبوب کو لے جبریل حاضر ہو گئے اب جبریل کا اثر دیکھا حضور آرام فرمائے جبریل بادب ادب سکھا رہے ہیں حضور کا کھڑے ہو گئے تو حضور آرام کرے اٹھاؤں کیسے سبحان اللہ ایک بات پہلے سن لیجیے کہ نبی کی آنکھ سوتی ہے دل نہیں سوتا جبریل کھڑے ہو گئے کیسے اٹھاؤں حکم ہوا اے جبریل اپنے کافر لبوں کو میرے محبوب کے تلوں سے لگا جبریل سر پر تاج تاج میں موتی جبریل کے سر پر تاج تاج میں موتی اب جبریل جا رہے جھک رہے تلوں پر بوسا دے بوسا کوئی ذرا چشمے تصور دیکھو صحیح حضور آرام کر رہے حضور آرام کر رہے ہیں جبریل کے سر پر تاج ہوگا استاد کے جو موتی ہوں گے ان کے وفادار رہو پھر کیا ہوگا کہو گے کہ اے رازا